मुस्तफा का कफारा ये होता है कि एक गुलाम आज़ाद करना है, लेकिन आज गुलाम का ज़माना नहीं है तो ये चीज़ नहीं होगी। या फिर उसके बदला आपको माह रमज़ान के बाद 60 रोज़े पै दर पै रखने, बीच में एक रोज़ा भी गैप नहीं करना है। अल्लाह ना करे किसी ने 60 रोज़े रखना शुरू कर दिए, 40-50 रोज़े रख लिए और बीच में एक रोज़ा भी छोड़ दिया, तो फिर असर ना उसको दोबारा 60 रोज़े रखना होंगे, बीच में एक रोज़ा भी वो गैप नहीं कर सकता। इसको कहते हैं रोज़े का कफारा। या तो फिर 60 मिस्किनों को जो है पेट भर के उसको 2 वक्त का खाना खिलाना होगा। ये जो है बहुत भारी गुजरता है और लोग ये सब नहीं कर पाते हैं, तो इससे बेहतर है रोजे को तोड़ने से जहां तक हो सकता है परहेज करें। एक रोजा नहीं रख पा रहे, 60 रोजे कैसे रख पाएंगे, इस पर जो है खास तवज्जो चाहता हूँ। बदन के किसी हिस्से से फासिद खून निकालने के लिए भरी सिंगी लगवाई या तेल या सुरमा लगाया तो रोजा नहीं टूटा, अगरचे तेल या सुरमे का मजा हलक में महसूस होता हो, बल्कि थूक में सुरमे का रंग भी दिखाई देता हो, तब भी रोजा नहीं टूटेगा। गुस्ल किया और पानी की ठंडक हलक के अंदर महसूस हुई, या कुल्ली की और पानी बिल्कुल थूक दिया, सिर्फ कुछ तरी मुंह में बाकी रह गई और थूक के साथ उसे निगल लिया, या दवा कूटी और हलक में उसका मजा महसूस हुआ, या कान में पानी चला गया, या तिनके से कान खुजाया और उस पर कान का मैल लग गया, फिर वही मैल लगा हुआ तिनका कान में डाला, अगरचे बार बार किया हो, या दांत से खून निकल कर हलक तक पहुंचा मगर हलक से नीचे नहीं उतरा, तो इन सब सूरतों में रोजा नहीं टूटेगा। बात करने में थूक से होठ तर हो गए, यानी कोई बात करता है तो थूक उसका बार बार उड़ता है और वो होठों पे लग जाता है, वो होठ गीले हो गए और उससे उसने क्या कर लिया, पी लिया, यानी वो जो थूक आया था हल्का सा उसे पी लिया, तो पी लिया। या मुंह से राल टपकी और उसे दरमियान से तार टूटा ना था, यानी जो राल टपक रही थी पूरी नीचे तक टपकी लेकिन बीच में से कहीं टूटा ना था, उसे खींचकर पी गया। या नाक में रीट आ गई बल्कि नाक से बाहर हो गई मगर जुदा ना हुई थी, उसे ऊपर खींच लिया। या मुंह में खंकार आई, बलगम वगैरह कुछ ऐसा आया और खा गया, अगरचे कितना ही हो, इन सूरतों में रोजा नहीं टूटेगा, लेकिन बातों से एहतियात जरूरी है क्योंकि वो अलग नहीं हुआ, वो मुंह के हिस्से में है। इसी तरीके से नाक वगैरह बह रही हो, वो कुछ दूर तक आई लेकिन वो टूटी, नीचे नहीं गिरी, ऊपर ही है, ऊपर से ऊपर ही इंसान ने खींच लिया, इस सूरत में भी रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरीके से अगर किसी को सर्दी खांसी वगैरह जुकाम वगैरह हो जाता है या कफ हो जाता है, तो जब खांसी आती है तो कुछ बलगम मुंह में आ जाता है उसके, तो ये बलगम मुंह में आया, बाहर नहीं, वो अंदर ही से अंदर ही उसने निगल लिया, तो कोई इससे रोजा नहीं टूटेगा। लेकिन इस तमाम चीजों से क्या करना चाहिए, एहतियात करना चाहिए, ये बात कुछ अच्छी बात नहीं है। मक्खी हलक में चली गई तो रोजा ना टूटा और जानबूझकर निकल गया तो रोजा टूट गया। भूल कर जिमा कर रहा था और याद आते ही अलग हो गया, या सुबह सादिक से पहले जिमा होने के बाद इंजाल हो गया, या सुबह सादिक से पहले जिमा में मशगूल था और सुबह होते ही जुदा हो गया तो रोजा नहीं टूटा, अगरचे दोनों सूरतों में जुदा होने के बाद इंजाल हो गया हो। अगरचे दोनों सूरतों में जुदा होना याद आने और सुबह सादिक होने पर हुआ कि जुदा होने की हरकत जिमा नहीं है, और अगर याद आने पर या सुबह होने पर फौरन अलग नहीं हुआ, अगरचे सिर्फ रुक गया और हरकत ना की तो रोजा टूट गया। यानी ये कि बीवी से जिमा कर रहा था, उसे याद नहीं था, किसी ने याद दिला दिया, फौरन वो अलग हो गया तो रोजा नहीं टूटेगा। लेकिन याद दिलाने के बाद भी वो जो है बीवी के पास जो है लेटा रहा या चिमटा रहा, और इस सूरत में अब अगर उससे कोई इंजाल वगैरह हो गया तो इस सूरत में फिर रोजा टूट जाएगा, इससे जो है परहेज करे। भूलकर खाना खा रहा था और याद आते ही फौरन लुकमा फेंक दिया, या सुबह सादिक से पहले खा रहा था और सुबह होते ही उगल दिया और तो रोजा नहीं टूटा, निगल लिया तो दोनों सूरतों में रोजा टूट जाएगा। यानी अगर ये कि कोई बंदा खा पी रहा था सुबह सादिक के वक्त हो और सुबह सादिक होते ही उसको पता चल गया सुबह सादिक हो गई तो खाना उंगल दे, या खा रहा था और उसको पता चल किसी ने आके कह दिया कि भाई सहर का वक्त तो खत्म हो गया, तो जो लुकमा मुंह में है उसको क्या कर दे, वो बाहर फेंक दे। अब अगर उसने निगल लिया तो इस सूरत में रोजा
ٹوٹ جائے گا۔ تو یہاں پہ ایک چیز قابل غور ہے کہ سحر کے وقت وغیرہ ختم ہو رہے یا اسی طرح صبح صادق ہو جائے، کھا رہا تھا تو نگلنے کا نہیں بلکہ تھوکنے کا حکم دیا۔ تو اس سے ایک بات یہ پتہ چلتی ہے، کچھ لوگ وہ لوگ جو اذان تک کھاتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے صبح صادق کے بعد ہی یہ لوگ کھا رہے پی رہے، تو اس صورت میں ان کا روزہ نہیں ہوگا، کیونکہ صبح صادق ختم ہو گئی ہے۔ اور اگر پتہ چل جائے تو منہ میں اگر لقمہ ہے تو اسے تھوکنے کا حکم ہے، بلکہ ہم اذان تک کھا رہے پتہ ہونے کے بعد، تو اس صورت میں ان کے روزے کیا ہو جائیں گے؟ برباد ہو جائیں گے۔ ان کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ آگے یا پیچھے کے مقام کے علاوہ کسی اور جگہ سے جمع کی طرف حرکت کر کے لذت حاصل کی تو جب تک انزال نہ ہوا روزہ نہیں ٹوٹے گا، اور اگر انزال ہو گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر کسی شخص نے مشت زنی کی تو جب تک منی باہر نہ نکلے روزہ نہیں ٹوٹے گا، اگرچہ یہ سخت حرام ہے کہ حدیث پاک میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا، ایسا کرنے والا ملعون ہے، اس پہ اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے۔ مشت زنی میں اگر منی نکل گئی تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ یعنی یہ کہ کوئی بندہ تھا وہ مشت زنی میں جو ہے مبتلا ہے، اور آج کل یہ بیماری جو ہے نوجوانوں میں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، گندی سندی فلمیں دیکھنے کے بعد یہ وبا آج معاشرے میں بہت زیادہ پھیل رہی ہے۔ اس سے لوگوں کو پرہیز کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ ماہ رمضان کی بات ہے، ماہ رمضان کے علاوہ روزہ نہ رکھے تب بھی اگر کوئی ایسی نازبہ حرکت کرتا ہے تو اس پہ اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے۔ بلکہ ایک حدیث شریف میں یہاں تک کیا ہے کہ ایسے بندوں کی طرف اللہ عز و جل نظر رحمت بھی نہیں فرمائے گا۔ تو ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور روزے کی حالت میں اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اگر انزال نہیں ہوا تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر منی باہر نکل جائے مشتزنی کرتے کرتے تو اس صورت میں اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اللہ اس سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جنابت یعنی ناپاکی کی حالت میں صبح ہو گئی، بلکہ اگر پورے دن اسی حالت میں رہ گیا، غسل نہیں کیا تب بھی روزہ ہو جائے گا، لیکن جان بوجھ کر غسل میں اتنی تاخیر کرنا کہ کوئی نماز چھوٹ جائے حرام اور گناہ ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس گھر میں جنوبی ہو اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ یعنی بس اتنا سمجھ لے کہ کوئی بندہ تھا، رات میں اس نے بیوی سے صحبت کی اور اس کے بعد دونوں پہ میاں بیوی پہ غسل واجب ہو گیا۔ اب ان کی آنکھ ایک دم اچانک جو ہے 3-3:30 بجے کھل گئی، یا یہ سمجھیے کہ سحر کے اتنے قریب میں کھلی کہ 5-7-10 منٹ باقی ہے۔ اب وہ نہائے گا دھوئے گا تو اس وقت تک اس کا کیا ہوگا؟ سحر کا وقت ختم ہو جائے گا۔ تو ایسے وقت میں کیا کرے؟ وہ جتنا حصہ ناپاکی کا ہے اتنے حصے کو دھو لے اور اس کے بعد جو ہے وہ سحر کر لے، اور سحر کرنے کے فوراً بعد سحری کرنے کے بعد وہ غسل وغیرہ سے فارغ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں۔ اور اگر بائی چانس اللہ نہ کرے اس نے سحری کر لیا، غسل نہیں کیا، ناپاکی رہا، میاں بیوی سوتے رہے یہاں تک کہ 9 بج گئے، 10 بج گئے، 11 بج گئے، 12 بج گئے، ظہر ہو گئی، عصر ہو گئی، مغرب ہو گئی، عشاء ہو گئی، سب نمازیں چھوٹ گیا، تو روزے پہ کوئی فرق نہیں گزرنے والا، روزہ تو مکمل ہو جائے گا۔ لیکن جتنے دیر یہ لوگ ناپاک رہے نا اتنے دیر تک جو ان کو گناہ اس بات کا ملے گا، جو نمازیں چھوٹی نا، فجر چھوٹی، ظہر چھوٹی، عصر چھوٹی، مغرب، تو یہ فرض نمازیں چھوڑنے کا ان کو کیا ملے گا؟ گناہ ملے گا۔ اور دوسری بات، آج بہت سارے لوگ گھر میں شکایت اسی چیز کی کرتے ہیں کہ حضرت ہم بہت کماتے ہیں، گھر میں رزق میں برکت نہیں ہوتی ہے، گھر میں رحمت نہیں ہوتی ہے۔ ناپاک رہو گے تو کیسے برکت ہوگی؟ ناپاک رہو گے تو کیسے رحمت کے فرشتے؟ جب رحمت کے فرشتے برکت آپ کے گھر میں نہیں آئیں گی تو پھر ظاہر سی بات ہے ہم لوگ روتے رہیں گے۔ تو اگر چاہتے ہو کہ گھر میں رحمت ہو، برکت ہو، فرشتوں کا نزول ہو، تو اس کے لیے ہمیں پاک صاف رہنا ہوگا۔ بلکہ میرے آقا نے تو فرمایا ہے کہ تنظف فإن الاسلام، کہ پاک صاف رہو، کہ پاک صاف رہنا یہ اسلام ہے۔ اور ایک جگہ میرے آقا فرماتے الطہور شطر الایمان، پاکی جو ہے آدھا ایمان بتایا، نصف ایمان بتایا گیا ہے، تو اس پہ جو ہے ہمیں جو سختی برتنی چاہیے۔ آدھا ایمان جو صفائی کو بتایا گیا ہے، تو ناپاک رہنے سے پرہیز کرے۔ ایک آخری مسئلہ، تل یا تل کے برابر کوئی چیز چبائی اور تھوک کے ساتھ حلق سے اتر گئی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ تل کے برابر ہو تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں اگر اس کا مزہ حلق میں محسوس ہو تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اگر اس کا مزہ حلق میں محسوس نہیں ہوتا ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ رب قدیر جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، اگر کہنے سننے کے درمیان اگر کوئی خطا ہو گئی ہو یا کچھ کمی بیشی ہو گئی ہو، اللہ اپنے حبیب کے صدقے توسل سے معاف فرمائے، اور اسی انداز میں اور بلکہ آسان کر کے جو ہے اللہ ہمیں لوگوں کو مسائل سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ جتنے لوگ بھی ان صحیح مسائل کو سیکھ کر اس پر عمل کریں گے، میری ان کی دونوں کی انشاءاللہ دنیا و آخرت دونوں سنور جائیں گی۔
گی۔ رب قدیر کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ اسی طریقے سے اپنی زندگی کا تھوڑا سا وقت تو مجھے بھی آپ کو بھی جو ہے دین متین کے لیے صرف کرنے کی جو ہے توفیق رفیق عطا فرمائے۔ جو احباب ہمارا یہ چینل ہلا اسلامک چینل اورنگ آباد دیکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس چینل کو جو ہے لائک کرے، سبسکرائب کرے، شیئر کرے، اور اگر کوئی مسائل ہو اگر جو آپ پوچھنا چاہتے کمنٹ وغیرہ کرے، اور اپنے دوست و احباب تک بھی جو ہے یہ پیغام پہنچائے تاکہ وہ بھی جو ہے ہمارے ان مسائل سے جو ہے اپنی معلومات میں اضافہ کر سکے۔ رب قدیر ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے عمل کرنے اور اسے لوگوں میں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مصطفیٰ